میرا فیصلہ یہ ہے کہ حسین کریم ابن کریم ہے, میں صبح کو حسین کی بارگاہ میں جاؤں گا اور ماں کی طرف کروں گا, چاہے مجھے قتل کر دے چاہے مجھے معاف کر دے. عزیزو جس وقت یہ چھوٹا سا قافلہ کربلا کی طرح حسین کی جانب نمودار ہوا, حسین کے شیروں نے دیکھا کہ حضور کو آ رہا ہے, آواز دی عباس میرے قریب آؤ, اے قاسم میرے پاس آؤ, اونو محمد میرے قریب آؤ, دیکھو ہمارا مہمان آ رہا ہے جس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, ہاتھوں پہ تلوار رکھی ہوئی ہے. بس جب امام حسین کے قریب آتا ہے ہو کہ بیٹے نے اللہ اکبر کہا, کہا میرے لال یہ اللہ اکبر کہنے کی وجہ کیا ہے, کہا جناب عباس آ رہے ہیں. ارے تھوڑی دیر بعد پھر تکبیر بلند ہوئی, میرے لال اب کیا وجہ ہے, کہ بابا جان اب خود حسین آ رہے ہیں. جیسے حسین کریم میں آئے اور انہوں نے اپنے آپ کو گرا دیا, سجدے پہ سر رکھا, پاؤں پہ سر رکھ دیا اور ایک جملے کا مولا کیا میری خطا معاف ہو سکتی ہے. حسین نے بازو پہ کر کے اٹھایا اور اٹھانے کے بعد کہا ہو ارے کیا تمہارا اچھا نام ہے, تمہاری ماں نے بڑا خوبصورت نام رکھا ہے, اور تم دنیا میں بھی آزاد ہو اور تم آخرت میں بھی آزاد ہو. ہاں باب آزاد میدان اقتدار میں ہم نے اپنی شہادت دی, اپنے بیٹے کی شہادت دی, لیکن جب دو محرم کو وارد کربلا ہوئے تو حسین ابن علی نے یہ فیصلہ کیا کہ زمین کو خریدا جائے, زمین کو خریدا جائے. اور باب آزاد زمین خریدی گئی 60,000 درہم میں, اور جب وہ